अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अली नूर और जिस टॉपिक पे मैं आज आपसे बात करूंगा वो इस्लामिया यूनिवर्सिटी के रिलेटेड है। और ये यूनिवर्सिटी जो है बहावलपुर में है। वहाँ पे किस तरीके से तालबात को जो है वो हरास किया जा रहा है और उनकी फ़ोश और नाज़ेबा वीडियो बनाकर किस तरीके से उनको जो है वो पास और फेल होने का उनको डर दिलाकर उनसे अपने मकासद पूरे किए जाते हैं। इस टॉपिक पे मैं आज आपसे बात करूँगा और मैं आपको बताऊँगा कि सिर्फ दरिंदा वही नहीं होता जो हमें बाज़ाहिर नज़र आता है। दरिंदे कुछ जो है वो इंसानों में भी पाए जाते हैं, और ऐसे दरिंदे के जो आपके ख़ानदान को ख़त्म कर दें, जो आपकी इज़्ज़त को ख़त्म कर दें, जो इस मुआशरे में चलने के काबिल भी आपको नहीं छोड़ते। उन दरिंदों में से एक दरिंदा जो है वो इजाज़ शाह नामी जो है सिक्योरिटी ऑफ़िसर बहावलपुर यूनिवर्सिटी, ये जो इस्लामिया यूनिवर्सिटी है बहावलपुर में, वहाँ का वो सिक्योरिटी ऑफ़िसर है। वो एक दरिंदा जो है उसने वहाँ पे क्या कारनामा अंजाम दिया, उस पे मैं आज आपको बताऊँगा और बताऊँगा कि किस तरीके से ऐसे किरदारों को जो है वो ख़त्म किया जाए, किस तरीके से इनका इलाज किया जाए, किस तरीके से इनको बाकायदा तौर पे सज़ा होनी चाहिए ताकि एक मिसाली बन जाए। आप देखें, ये मैं सिर्फ बहावलपुर यूनिवर्सिटी की बात नहीं कर रहा। इससे पहले पंजाब यूनिवर्सिटी में भी ऐसे केस जो है वो रिपोर्ट हुए हैं। इससे पहले जो है बीसीयू में भी हुए हैं। इससे पहले जो है कराची की यूनिवर्सिटी में हुए हैं, इस्लामाबाद की यूनिवर्सिटी में हुए हैं, जहाँ पे तालबात को हरास किया जाता है, उनको पास होने का लालच और फेल होने की वजह से उनको डराया जाता है और उनको बताया जाता है कि अगर आप हमारे मकासद पूरे नहीं करेंगी। मैं आपसे क्वेश्चन करता हूँ, आपने कितनी सारी ऐसी वीडियोस देखी होंगी जिसमें आपको ये पता चला होगा कि लड़की ने जो है वो पुरअसरार तौर पे उसकी मौत हो गई। ये कोई इस तरह से पुरअसरार तौर पे नहीं होती। यही दरिंदे होते हैं जो उनको ब्लैकमेल करते हैं। अब मैं इस शख्स की तरफ आता हूँ कि ये इजाज़ शाह कौन है। इजाज़ शाह सिक्योरिटी ऑफिसर है। ये मोहम्मदिया कॉलोनी बहावलपुर के रहने वाला है। और इसको जब वो जो वहाँ पे पुलिस स्टेशन है बगदाद अल जदीद, वहाँ पे इसको जो है वो रोका जाता है और ये वहाँ पे नहीं रुकता। पुलिस इसको ये गाड़ी अपनी रिवर्स करता है, भागने की कोशिश करता है, लेकिन पुलिस उसको उसी टाइम अरेस्ट कर लेती है। जब अरेस्ट करती है तो तलाशी के दौरान इससे 10 ग्राम जो है वो आइस बरामद होती है और इसके अलावा इसके पास जिनसी मेडिसिन बरामद होती हैं और 2 अदद मोबाइल फ़ोन बरामद होते हैं। जी हाँ, उसको जो है वो वहाँ पे अरेस्ट कर लिया जाता है और उसके खिलाफ जो है वो उसी टाइम जो है CNASA के तहत जो है FIR का मुकदमा जो है वो दर्ज रजिस्टर कर लिया जाता है। और यहाँ पे बस नहीं हुई, मैं आगे आपको बताऊं कि सूरत हाल क्या है। सूरत हाल जनाब ये है कि अरेस्ट होने के बाद जब उसके मोबाइल फ़ोन को ये FIR में बाकायदा तौर पे लिखा हुआ है कि जब उसे कहा जाता है कि इसको ऑन करो, मतलब इसका जो पासवर्ड है वो देकर इसको अनलॉक करो, और जब देखा जाता है तो वहाँ पे काफ़ी तादाद में, यहाँ पे मैं हज़ारों की तादाद में मैं नहीं कहूँगा, लेकिन काफ़ी तादाद में ख़वातीन की जो है वीडियोज़ बरामद हुई हैं। मैंने मान लिया कि वो सिक्योरिटी ऑफिसर है, सिक्योरिटी के तहत उसने कुछ उसमें कुछ वीडियोस रखी होंगी। मैंने ये भी मान लिया कि किसी तालिब इल्म के साथ वो यूनिवर्सिटी में बैठी होगी, उसकी वीडियोस उसने रखी होंगी बतौर सबूत, ताकि जो है हमारी यूनिवर्सिटी जो है, क्योंकि इस्लामिया यूनिवर्सिटी है, ये पाकिस्तान में है, इस्लाम के तहत है, इस्लामी ममलिकत है, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, उसके तहत मैंने मान लिया कि उसने रखी होंगी उसमें। लेकिन भाई साहब मुझे एक बात बताएं कि इतनी तादाद में ख़वातीन तालबात की वीडियोस अपने पास रखने का, अपने मोबाइल में रखने का, देखें आप सिक्योरिटी ऑफिसर हैं, आपके पास एक लैब होगी, आपके पास वहाँ पे जो है वो वहाँ पे वो सारे CCTV कैमरास लगे होंगे। मैं इस बात को एक्सेप्ट करता हूँ, ये सब कुछ है, लेकिन अपने मोबाइल में रखने का मतलब क्या है? मोबाइल में रखने का मकसद सिर्फ और सिर्फ मकसद और मतलब सिर्फ यही है, समझ में जो आता है वो यही है, दरिंदे ये भेड़िए, ये कोई पहला केस नहीं है। पंजाब यूनिवर्सिटी में बहुत सारे ऐसे केसेस हुए, दूसरी यूनिवर्सिटीज़ में भी हुए हैं, लेकिन आज तक उस तालबा को कभी इंसाफ नहीं मिला। तो मैं आपको बताता चलूँ कि अगर इस तरीके से यही सिलसिला जारी रहा तो एक दिन वो होगा, ये लोग जो है ये वीडियोज़ बनाते हैं, बनाने के बाद ये आगे फ़रोख्त भी करते हैं। और आजकल एक नया जो ट्रेंड चल चुका है वो ये है कि जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ हैं, जितने भी स्कूल्स हैं, जितने भी कॉलेजेस हैं, वहाँ पे ड्रग्स जो है उनको फ़रोख्त किया जा रहा है। वहाँ पे आइस को फ़रोख्त किया जा रहा है, वहाँ पे चर्स को फ़रोख्त किया जा रहा है और सरेआम किया जा रहा है। कोई पूछने वाला नहीं है। तो इसके लिए जो है वो इन पर एक्शन लेना होगा, इनको बताना होगा। मैं तो हैरान इसलिए हूँ कि यहाँ पे अगर किसी मदरसे में कोई वक़ूआ जो है वो झूठा हो या सच्चा ऐसा पेश आ जाए, तो ये जो आंटियाँ हैं, ये जो लिबरल हैं, ये मोमबत्तियाँ उठा के ये आ जाती हैं और एहतजाज करती हैं और मदारिस के खिलाफ जो है वो पता नहीं क्या-क्या बकती हैं। लेकिन मेरा यहाँ उनसे भी क्वेश्चन है कि अभी तक आपने उस पे क्या एक्शन लिया है? देखें, इजाज़ शाह नामी जो किरदार हैं, ये एक नहीं है, ये हमारे मुआशरे में इस किस्म के दरिंदे हज़ारों हैं,
جو معصوم لوگوں کو جو ہے بہکا دیتے ہیں، جو معصوم لوگوں کو بلیک میل کرتے ہیں۔ میں یہاں پہ خواتین کی بات کرتا چلوں تو ہمارے معاشرے میں اس وقت ہزاروں، بلکہ میں کہوں گا کہ لاکھوں خواتین ایسی ہیں جو موبائل فون پہ بننے والی ویڈیوز کی وجہ سے اتنی ہراس ہیں، اور بہت سارے ایسے کیسز رپورٹڈ ہوتے ہیں، اور بہت سارے تو ایسے کیس ہیں جو رپورٹ بھی نہیں ہوتے۔ تو میری آپ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ کم از کم اس پہ ایکشن لیں، آپ کم از کم اپنی آواز کو بلند کریں، آپ کم از کم جو ہے وہ ساتھ دیں، آپ میں بولنے کی ہمت آنی چاہیے۔ جی ہاں، میں خواتین کو یہ بتاتا چلوں کہ آپ کو ہراس ہونے کی بالکل ضرورت نہیں ہے، آپ شٹ اپ کال دیں، اور آپ جو ہے اس کے اگینسٹ ایف آئی اے میں جا سکتی ہیں، آپ اس کے خلاف مقدمہ درج کروا سکتی ہیں، اگر آپ کے پاس ثبوت ہیں تو آپ اس کو سزا دلوا سکتی ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ آپ خاموش ہو جائیں، اگر آپ کو کوئی بلیک میل کر رہا ہے تو آپ اپنے گھر والوں کو نہ بتائیں۔ میں ہمیشہ سے یہ کہتا ہوں، میں طالبات سے ہمیشہ یہ کہتا ہوں، میں اپنی بہنوں سے، بچیوں سے یہ کہتا ہوں کہ اگر آپ کو کوئی بھی شخص جو ہے وہ بلیک میل کر رہا ہے تو آپ نے گھبرانا نہیں ہے، آپ اپنے پیرنٹس کو بتائیں، آپ اپنے دوستوں کو بتائیں، آپ اپنے بڑوں کو بتائیں، آپ ان کے اگینسٹ جو ہے وہ احتجاج کریں، آپ ان کے اگینسٹ جو ہے وہ آواز اٹھائیں۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ آپ کو کوئی ہراس کر رہا ہے اور آپ ان کے اگینسٹ جو ہے وہ آواز اٹھائیں گے تو آپ کو مار ڈالے گا، بلکہ وہ اس کو ڈر ہوگا کہ اگر میں نے اس کو نیکسٹ ٹائم جو ہے وہ ہراس کرنے کی کوشش کی تو یہ کچھ بھی کر سکتی ہے، مطلب کسی بھی قسم کا یہ میرے اگینسٹ جو ہے وہ ایکشن لے سکتی ہے، تو وہ بندہ جو ہے وہ کبھی بھی آپ کو ہراس نہیں کرے گا۔ دیکھیں یونیورسٹیز میں اور کالجز میں میں خود بہت سارے ایسے کیسز سے گزرا ہوں، میرے نالج میں ہے، مجھے بتایا گیا ہے، میں نے خود ایسے کیسز بہت سارے ہینڈل کیے ہیں کہ جس میں خواتین کو ہراس کیا جاتا ہے، اور وہ صرف خاموش اس لیے ہوتی ہیں کہ سر میرا مستقبل ہے اور میرا مستقبل جو ہے وہ تباہ ہو جائے گا، یہ پروفیسر، یہ ٹیچر، یہ فلاں، وہ فلاں، یہ جو ہے یہ مجھے ان کو مجھے ایک دفعہ جو ہے وہ آپ یونیورسٹی میں میری تعلیم مکمل کرنے دیں، اس کے بعد دیکھوں گی۔ دیکھیں جب آپ کو ہراس کیا جا رہا ہے تب آپ نے ایکشن نہیں لیا تو بعد میں آپ اس کے اگینسٹ کیا ایکشن لیں گی؟ جب آپ نے اس پہ کوئی ایکشن نہیں لیا تو آپ کی جو آنے والی جونیئر ہے اس کی حالت کیا ہوگی؟ دیکھیں ایک درندہ صرف جو انسان ہے جو آپ کو مسلسل بلیک میل کر رہا ہے، اگر آپ ایکشن نہیں لیں گی تو آنے والی جو لڑکیاں ہیں وہ تو صاف ظاہر ہے وہ اس کی تو عادت بن چکی ہوگی۔ اس لیے میری بہنوں بیٹیوں سے یہ ریکویسٹ ہے کہ کوئی بھی شخص اگر آپ کو اس طرح سے پریشان کرتا ہے، ہراس کرتا ہے، تو سب سے پہلے آپ نے کسی کو بھی نہیں بتانا، سب سے پہلے اپنے والدین کو بتائیں۔ والدین کو بتائیں کہ آپ نے جس یونیورسٹی میں ہمیں بھیجا ہے، جس یونیورسٹی میں ہم پڑھ رہی ہیں، وہاں پہ ہم پڑھائی نہیں کر رہی بلکہ ہمارے ساتھ یہ ہو رہا ہے۔ آپ مجھے بتائیں کہ کتنی لڑکیوں کی یہ جو خودکشی کے واقعات بعد میں رپورٹ ہوتے ہیں اور بتایا جاتا ہے کہ فلاں لڑکی نے، فلاں میڈیکل کی طالبہ نے، فلاں طالبہ نے، فلاں طالبہ نے جو ہے وہ خودکشی کر لی، وہ خودکشی بیچاری نہیں کرتی، اس کو ہراس کیا جاتا ہے، اس کے ساتھ جو ہے وہ بہت گھنونا کھیل کھیلا جاتا ہے۔ میں ویڈیو کے اندر وہ چیزیں بتانا بھی نہیں چاہ رہا، میری تو زبان بھی گوارا نہیں کرتی کہ میں ایسی باتیں کروں۔ ان کی جو ہے فحش ویڈیو بنائی جاتی ہیں، نازیبا ویڈیو بنا کر ان کو بلیک میل کیا جاتا ہے، اور پوری زندگی ان کو اتنا ڈسٹرب کیا جاتا ہے۔ پہلے ان کو یونیورسٹی میں ڈسٹرب کیا، اور جب وہ یونیورسٹی سے ایکس ہوتی ہیں اور اس کے بعد بھی ان کو جو ہے مسلسل کنٹینیوسلی ان کو ہراس کیا جاتا ہے، اور اب تو یہ زمانہ آ چکا ہے کہ ان سے پیسے بھی بٹورے جاتے ہیں۔ تو یہ یونیورسٹی میں ہونے والا کوئی پہلا وقوعہ نہیں ہے۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اگر یہاں پہ بھی ہم نے خاموشی اختیار کی اور یہ کیس جو ہے وہ سرد خانے میں چلا گیا تو پھر قوم کا بہت زیادہ نقصان ہو جائے گا۔ اس لیے میری تمام بہنوں بیٹیوں سے یہ ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ کو کوئی ہراس کرتا ہے تو اب آپ نے ہراس بالکل نہیں ہونا، اور یہ جو بہاولپور کے جتنے بھی متاثرین لڑکیاں ہیں، اگر ان کی ویڈیوز ابھی جو ہے وہ صاف ظاہر ہے کہ وہ اس کے موبائل میں ہیں تو پتہ بھی ہوگا کہ یہ کون سی کلاس کی ہے، یہ کون سے سیکشن کی ہے، یہ کون سے جو ہے وہ اس میں سال کی ہے، یہ پڑھ رہی ہے، تو وہاں پہ ان سب کا پتہ ہے۔ تو آپ جتنے بھی لوگ آپ متاثرین ہیں، آپ نے ٹینشن نہیں لینی بلکہ آپ آواز اٹھائیے۔ جب آپ آواز اٹھائیں گے اور اس ایک اجاز شاہ نامی شخص کو اگر آپ سزا دلوائیں گے تو یقین کیجئے کہ آنے والے جتنی بھی طالبات ہیں ان کے لیے آپ ایک جو ہے وہ مثال ہوں گی، آپ ان کے لیے یہ راستہ بالکل صاف کر کے جائیں گی، اور نو کا جو ہے کہ نو، بس شٹ اپ، اس کے بعد جو ہے جب یہ ایک یہ معیار جو ہے وہ قائم ہو جائے گا تو آنے والی جو بچیاں وہ پریشان نہیں ہوں گی، وہ اپنی تعلیم حاصل کریں گی۔ اس لیے میری تمام جو ہے یہ بہاولپور کے جتنے بھی متاثرین بچیاں ہیں، خواتین ہیں، عورتیں ہیں، طالبات ہیں، میری ان سے ریکویسٹ ہے کہ اب آپ نے اس دفعہ اپنی آواز کو دبانا نہیں ہے، آپ نے اپنی آواز کو اٹھانا ہے، اور میں یہاں پہ یہ بھی سمجھتا ہوں کہ والدین جو ہیں
ان کی اس ٹائم کیا حالت ہوگی، جتنی بھی ان کی بچیاں جو ہے وہ، یہ صرف بہاولپور کی بات نہیں ہے بلکہ جن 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 لوگوں نے یہ یونیورسٹی کا یہ کارنامہ سنا ہوگا، تو جن کی بچیاں جو ہے یونیورسٹی میں پڑھ رہی ہیں تو ان کی کیا حالت ہوگی۔ تو ایک تو وہ دور تھا کہ جب ہم بھی یہ سنتے تھے کہ یہ اس طرح سے لوگ نہیں کر سکتے، اور وہ کیا تھا کہ یہ فیضان نظر تھا، یہ کہ مکتب کی کرامت تھی، سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی۔ تو آج کل آداب فرزندی کی بجائے کچھ اور ہی ان پہ جو ہے وہ ٹھونسا جا رہا ہے۔ اس لیے میری آپ سے گزارش ہے کہ تمام طالبات، تمام سٹاف جو اس سے متاثر ہوا ہے، ان کو جو ہے وہ اپنی آواز بلند کرنی چاہیے، آپ نے ڈرنا نہیں ہے۔ دیکھیں، آپ آنے والے لوگوں کے لیے مثال ہوں گے۔